खबर एक अमानत है, मकामी हो या बैनुल अक़वामी, इसे आप तक पहुंचाने में हम कोशिश हैं। खबरों से बाखबर रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके देखते रहिए टीवी फॉर यू। वो जिस शख्स के लिए बोला था ना, जिसे बड़ा माइंड किया था, वो धक्के खाता फिर रहा है ज़ेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर खड़ा हुआ बेहुदा मुंह लेके, जो मेरे मुल्क के आयन को अपनी लौंडी समझता था, अपने बूटों के तले कुचलता था, आज वहां पे कभी किसी इनकम टैक्स के ऑफिस में मुंह उठा के बैठा हुआ है। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि जिसने इस मुल्क का आयन तोड़ा है, लोगों ने उनकी कब्रों को भी माफ नहीं किया ना। अब ये जो तमाशा करे ना जरदारी और उसका पिल्ला, कोई नहीं माफ करेगा। मुंशी कहने से मेरा ख्याल है वो बुरा मान गए, तो मैं उन्हें चपड़ासी कह देती हूँ। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपकी औकात एक चपड़ासी से भी कम है। चपड़ासी भी हलाल की रोटी कमाता है, सारा दिन मेहनत मजदूरी करके हक हलाल का जाके अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी का नवाला देता है। आप जिनकी नौकरी कर रहे हो ना, और आईने पाकिस्तान का के साथ अगर कोई गद्दारी कर रहा है तो वो आप हो, वो हम नहीं है। आपको अगर इज्जत इतनी प्यारी है ना, तो इज्जत वाले काम करो। और मैं बताना चाहती हूँ, फवाद चौधरी मेरा भाई, मेरा शेर भाई, उसकी स्माइल देखी है, हम नहीं डरे। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, डरने का वक्त आपका हुआ चाहता है, आपके पीछे जो तजर्बा गाह है उनका, और वो चूहा जिसको तुम लोगों ने, वो जोकर जिसको तुम लोगों ने पाकिस्तान का तमाशा लगाया हुआ इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर भी, जिसको तुम लोगों ने प्राइम मिनिस्टर हाउस में बिठाया हुआ है। और एक वो जो क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, वो लोगों के जूठा खाने वाला, लोगों का बचा कुचा फ्रंटमैन खाने वाला, सो कॉल्ड जरदारी का ले पालक बेटा, तुम्हारी क्या औकात है? तुम्हारी औकात हमारे एक वर्कर के बराबर की भी नहीं है। वर्कर भी हमारा आली शान है, क्योंकि वो इस मुल्क के लिए, एक कॉज के लिए, एक मकसद के लिए अपना तन मन धन लगा रहा है। तो नकवी, मैं तुम्हें ये चैलेंज करती हूँ कि तुम्हारे ये 3 महीने तो गुजर ही जाने हैं, उसके बाद तुमने जिंदगी में कभी इस ओहदे पे नहीं पहुंचना, क्योंकि तुम्हारी औकात एक काउंसलर की भी नहीं है। जो तुम्हें लेके आए हैं ना, जिनके तुम बगल बच्चा हो, जिनके तुम पप्पू बच्चा बन के काम कर रहे हो ना, तो एक वक्त आना है जब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने आना है और रूल ऑफ लॉ ने आना है। इस मुल्क को आजादी हमने दिलानी है। तो मैं फिर उस दिन आपसे पूछूंगी, मैं दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगी। हम आपको इत्तला देना चाहते हैं, आपको, आपके लाने वालों को, आपके अगलों को, आपके पिछलों को, कि हम नहीं डरेंगे, हम नहीं झुकेंगे। आपको डरना पड़ेगा, आपको झुकना पड़ेगा, आपको हम ताबे करेंगे, आपका मुंह सर नीचा करेंगे आईने पाकिस्तान के आगे। और अगर कोई चीज बालातर होगी, मुकद्दस होगी, वो मेरे मुल्क का, मेरे वतन अजीज का आयन होगा। और तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है, ये जेलों से किसको डराते हो? हमने कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की, और हमारे चमड़े के कारोबार भी नहीं है, हमने कोई छोटी बड़ी सर्जरी भी नहीं करानी, हम नहीं जाएंगे लाहौर छोड़ के। हमारा ये वतन है, और इस वतन की हिफाजत के लिए, इस वतन को सर बुलंद रखने के लिए, इस गयूर अवाम का सर फख्र से बुलंद करने के लिए हम ये जिद्दोजहद कर रहे हैं। मेरे मुल्क में अगर कोई आला होगा, कोई बरतर होगा, वो मेरे मुल्क का आयन होगा, और कोई कमतर होगा, नीचा होगा, चाहे जितने मर्जी बड़े ओहदे पे बैठा होगा, वो आईने पाकिस्तान के नीचे होगा। और अगर तुम्हें ये बातें बुरी लगती हैं तो जाओ, भले लगे, जाओ, कराओ, हमारे ऊपर जितने मर्जी केसेस करने हैं कराओ, लेकिन उतना करना जितना बर्दाश्त कर सको। हम नहीं बैठेंगे व्हील चेयर के ऊपर, हम रोना धोना नहीं डालेंगे। वो शेर हमारा बैठा है आके, इधर 4 गोलियां लगी थी, उस दिन से जमान पार्क में बैठे हैं। कभी क्या बेपरकी उड़ाते हो? वो कोई नवाज शरीफ है, और वो कोई शहबाज शरीफ है, वो कोई जरदारी है? तुम चोर, तुम्हारी नस्लें चोर, तुम्हारे अगले चोर, तुम्हारे लाने वाले चोर। और हमारा मुंह मत खुलवाइएगा कि किस किस तरह से तुम लोग आए हो। तुम लोगों ने सियासत को धंधा बना के रख दिया है। तुम्हारी बेटी जो जो कारनामे करके गई है ना, इस वतन के एक एक सहाफी को पता है, एक एक साहिबे हैसियत नॉलेज रखने वाले को पता है कि ये पावर कॉरिडोर्स में आने के लिए आप लोग क्या कुछ करते हो। हम ये जिद्दोजहद कर रहे हैं, और हम ऐन इसको जिहाद समझते हैं।
اور جب آپ کسی چیز کو مقصد بنا لیتے ہیں, نصب العین بنا لیتے ہیں, پھر کیا ڈرنا, کیا زندگی, کیا موت. زندگی اور موت میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے. جتنے دن ہیں عزت سے گزاریں گے, آن سے گزاریں گے, شان سے گزاریں گے. تم بھگوڑے آج بھی ہمارے سی ایم آفس پہ, ہمارے پرائم منسٹر آفس پہ قبضہ کر کے اوقات کیا ہے؟ میں جس کو آج بڑی عزت پیاری ہے نا, اور جو بڑا غیرت مند بنا ہے, میں اس کو چیلنج کرتی ہوں, کسی مال میں کسی جگہ پہ اپنی شکل دکھا. چپڑاسی تو چھوٹا لفظ ہے, دیکھنا لوگ تمہارے ساتھ سلوک کیا کرتے. کیوں؟ کیونکہ سب ان لوگوں نے تو کرپشن بعد میں کرنی ہے, ڈاکہ بعد میں ڈالنا ہے. ان کو ڈاکہ ڈالنے کا بندوبست تم کر رہے ہو. الیکشن کمیشن ہمارا مینڈیٹ چوری کرنے کا منصوبہ بنائے اور ہم اف تک نہ کریں. کیوں؟ ہم کریں گے, ہم بولیں گے, ہم آپ کو آپ کی اوقات بھی بتائیں گے, آپ کو آئینہ بھی دکھائیں گے. وہ دکھانا میرے ملک کا آئین مجھے اجازت دیتا ہے. ہم سیاست میں جھانک مارنے کے لیے نہیں آئے, ہم ٹیٹیاں لگانے کے لیے نہیں آئے, ہم منی لانڈرنگ کرنے کے لیے نہیں آئے. لہذا جو جس کی جتنی اوقات ہے وہ اتنا ہی پاؤں پھیلائے اور ڈرے اس وقت سے. آج میرے ملک کا ایماندار انسان جو بھی جس بھی پیشے سے وابستہ ہے, اس کے لیے 2 وقت کی روٹی کھانا مشکل ہے. وہ چاہے کوئی کاروباری ہو, اس کو کاروبار بچانا مشکل ہے. کیوں؟ تم لوگوں کی وجہ سے. تم ہمارے اوپر مسلط کیے گئے ہو. ہم اس قبضے سے جان چھڑائیں گے, اور عوام جان چھڑانا چاہتی ہے. یہی وجہ ہے کہ تم کبھی لیب کے اندر کبھی کوئی ڈڈو تیار کرتے ہو, کبھی کوئی تجربہ کرتے ہو, سارے فیل ہوں گے. آ کے نکلو تو صحیح. ہمیں پتہ ہے آپ کا ڈرنا, آپ کا کانپنا ہمیں سمجھ آتی ہے, وہ جائز ہے. کیونکہ تم لوگوں کو انشاءاللہ پاکستان کی عوام ووٹ کی جگہ پہ جوتا مارے گی. تم ہمیں کیمپین کر کے دکھانا, تم ہمیں حلقوں میں نکل کے دکھانا. اور الیکشن کمیشن میں تمہیں بتاتی چلوں, تم نے ہمارے زندہ پاکستانیوں کو مردہ قرار دیا تھا. اور بے شرمی اور جھوٹائی کا عالم یہ, کسی ملک میں ایک شخص کے ساتھ یہ کیا جاتا, پورا کا پورا الیکشن کمیشن معطل ہوتا. اور تم نے 4 ملین کو مردہ قرار دے کے اور کہہ دیا کہ یہ ٹیکنیکل ایرر تھا. آنا ہے آئین پاکستان نے, عمل درآمد ہونا ہے. یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, یہ بنانا ریپبلک نہیں ہے جس کو تم بنانا ریپبلک بنانے کی کوشش کر رہے ہو. کیونکہ بنانا ریپبلک تو بنانے کی کوشش اس لیے کر رہے ہو کیونکہ بندروں کا ٹولہ ہمارے اوپر مسلط جو کر دیا گیا ہے. ایک جو نوٹنکی بات جاتا ہے تو دوسرے کو بٹھاتے ہو. مثلاً آج کی تازہ خبر یہ ہے کہ فواد چودھری جیسا بہادر بیٹا, وہ جمدائی چودھری ہے, وہ یہ نقوی سے ڈر جائے. وہ جو بیٹھا ہوا 2 ٹکے کی رشوت لیتا ہے, یہ اس سے ڈر جائے. یہ شہباز شریف سے ہم ڈر جائیں, ہم نہیں ڈریں گے. لہذا اپنی اوقات میں رہیں. اور میری عدلیہ سے اپیل ہے کہ پاکستان اجڑ چکا ہے, ہماری آنکھوں کے سامنے اجڑ رہا ہے. مجھے جب بنگلہ دیش کی میں تاریخ پڑھتی ہوں یا جتنی سنا ہے یا دیکھا ہے, ہمارا دل خون کے آنسو روتا ہے. مجھے وہ وقت یاد آتا ہے کہ ایسے ہی ہوا ہوگا. سب کی آنکھوں کے سامنے ہمارا وطن 2 ٹکڑوں میں بٹ گیا, اور یہاں پہ انہوں نے اپنے اپنے کاروبار, اپنے اپنے مفادات, اپنے اپنے غرور اور انا اور میں نہ مانوں کی رٹ لگا کے رکھی. یہ انہوں نے ضد کی. آج ایسی کیا بات ہو گئی؟ آپ سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھو, ہر ذی شعور پاکستانی, کم پڑھا لکھا, اسکالر, مزدور, وہ کیوں کہہ رہا ہے کہ شیخ مجیب الرحمان ایک ہیرو تھا, اس نے حقیقی آزادی دلائی اپنے بنگلہ دیشیوں کو. آج وہ عزت اور غیرت سے جیتے ہیں. آج ان کی کوئی آڈیو ویڈیو نہیں بنتی. آج ان کی اکانومی پاکستان سے بہتر ہے. اور جب ہمارے ساتھ ہمیشہ سے ہی انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی کی گئی اس ملک کے ساتھ, جب بنگلہ دیش ٹوٹا تو یہاں پہ سو کالڈ اپنے پپٹس کے تھرو, جن کو آج ہم لفافہ کہتے ہیں, ان کو بتایا گیا کہ عام پاکستانیوں کو بتاؤ کہ اچھا ہوا دفع ہو گئے. ہر وقت ان کا سلاب میں ڈوبے رہتے تھے, غریب سے تھے, اور کبھی ان کی شکلوں کے اوپر یہ بات کرتے تھے, بے شرم, بے غیرت. لہذا میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہوش کے ناخن لیں, سونے کی مرغی کو ذبح مت کریں. اور سب سے پاپولر جماعت کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی گئی تو 22 کروڑ عوام آپ کو وہاں جا کے چھوڑے گی جہاں پہ تم کو پینے کو پانی بھی نہیں ملے گا. کوئی فورس ہے 22 کروڑ کے برابر کی, لے آنا. پھر ہمارا اتنا ہی صبر آزماؤ جتنا ہم برداشت کر سکیں. ہماری چادر اور 4 دیواری کا پہلے بھی تقدس پامال ہوا,
اور اس وقت میں یہ بتاتی چلوں, یہ جہاں پہ میں کھڑی ہوں نا, یہ ہماری ریڈ لائن ہے, کراس کرنے کی ہمت نہ کرنا, ورنہ ہم کسی جگہ کا بھی لحاظ نہیں کریں گے. کوئی میرے ملک میں مقدس گائے نہیں ہے, صرف ایک ہی مقدس چیز ہے, وہ آئین پاکستان ہے. اور جو ہم یہاں پہ کھڑے ہیں نا اس طرف, ہم اس مقدس آئین پاکستان کو مقدس ترین درجہ دیتے ہیں, اور اسے وہ درجہ دلانے کے لیے اپنی جانوں کی پرواہ نہیں کر رہے. ہم آئین شکن نہیں ہیں, ہم آئین شکن ٹولے کو نکیل ڈالنے کے لیے یہ جدوجہد کر رہے ہیں کہ ہمارے جوان بھائی, آج میرا بھائی فراز, مجھے بڑا دکھ ہے جس طرح سے انہوں نے ان کو مارا. وہ ایک پرامن پروٹیسٹ کر رہے تھے. جب ہمیں پکڑیں گے تو ہم یہ جمہوریت کے اندر پوری دنیا میں, فرسٹ ورلڈ کے اندر بھی لوگ پروٹیسٹ کرتے ہیں. ہمارے سیاسی کارکن جیلم میں پروٹیسٹ کر رہے تھے, جس طرح سے انہیں گھسیٹا. جس پولیس آفیسر نے قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کی ہے یا کر رہا ہے, میں انہیں وارن کرتی ہوں, اتنا کرنا جتنا برداشت کر سکو. اب ہم کوئی ہومیوپیتھک گورنمنٹ نہیں آئیں گے. ہم آئیں گے تو ہم آپ کا حساب چکتا کریں گے. جو قانون کو ہاتھ میں لے گا, ہم اس کو قانون کی شکل میں ایسا جواب دیں گے کہ آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی اور کوئی دوبارہ یہ ہمت نہیں کرے گا. اور ہمیں یہ جو ہائیبریڈ رجیم ہے نا, اس سے سٹے اوے. پاکستان نے بڑا برداشت کر لیا ہے. پاکستان میں بجلی بند, شرم سے ڈوب مرو بے شرمو. تم لوگ بڑے تجربہ کار کا دعویٰ بول کے آئے تھے. میرا ملک اندھیروں میں ڈوبا ہوا ہے, نہ بجلی ہے, نہ گیس ہے, نہ پانی ہے, نہ گندم ہے, نہ روٹی ہے کیا تم لوگوں کی یہ فسطائیت؟ اور یہ ہم برداشت کرتے رہیں گے؟ ہم نہیں کریں گے. آخر میں پوری قوم کو یہ آگاہ کرنا چاہتی ہوں. ابھی چیئرمین صاحب اپنا جو بھی لائحہ عمل دیں گے, اس کے بعد میں آ کے یہاں سے آپ کو آگاہ کروں گی, پل پل آگاہ کروں گی. فواد بھائی سے بڑھ کے ڈیوٹی دوں گی, اور فواد بھائی کو بتانا چاہتی ہوں کہ یہ آپ کو کیا ڈرائیں گے, ہمیں نہیں ڈرا سکتے. یہ آپ کی بہنیں, آپ کی مائیں, بیٹیاں سب آپ کے ساتھ ہیں. آپ ہیرو, اور یہ بزدل بگوڑے یہ ولن ہے اس ملک کے لیے. اور یہ اللہ کا نظام ہے. اللہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. تمہارے مقدر میں عزلوں کی ذلت ہے. میں نے پہلے بھی یہ بولا تھا, وہ جس شخص کے لیے بولا تھا نا, جسے بڑا مائنڈ کیا تھا, وہ دھکے کھاتا پھر رہا ہے زیبرا کراسنگ کے اوپر کھڑا ہوا بےہودہ منہ لے کے, جو میرے ملک کے آئین کو اپنی لونڈی سمجھتا تھا, اپنے بوٹوں کے تلے کچلتا تھا. آج وہاں پہ کبھی کسی انکم ٹیکس کے آفس میں منہ اٹھا کے بیٹھا ہوا ہے. تو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جس نے اس ملک کا آئین توڑا ہے, لوگوں نے ان کی قبروں کو بھی معاف نہیں کیا. نہ اب یہ جو تماشا کرے نا زرداری اور اس کا پلہ, کوئی نہیں معاف کرے گا. اور میں آپ کو بتاتی چلوں, اگر یہ تماشا اسی طرح ہے تو آپ ہمارے بچوں کو جو جمہوری اور سیاسی حق کو ایکسرسائز کر رہے ہیں, وہ پروٹیسٹ کریں تو آپ ان پر تشدد کرو. تو اب میں تمہیں بھی وارن کرتی ہوں, تم لوگ بھی اب ذرا کہیں نکل کے دکھانا. ہم تمہیں نہیں نکلنے دیں گے, تمہارے لیے ہم سڑکیں بند کریں گے. یہ ہمارا جمہوری حق ہے. لہذا قانون کو ہاتھ میں اتنا لیں جتنی تمہاری اوقات ہے. باہر نکلو, تمہاری تو بیویوں نے تمہیں ووٹ نہیں دینے, خیر اس نے تو کاؤنسلر بھی نہیں لڑ سکتا. لہذا تمہاری تو گھر کے بچے تمہیں اون نہ کریں, کیونکہ حرام کے پہ کمائی ہوئی اولادیں بھی آگے سے مکر جاتی ہیں. دیکھ لو نا, میں کسی کی والدہ کے لیے برے الفاظ نہیں کہوں گی, لیکن انہوں نے باہر سے تابوت بھیجا والدہ کا, اور کوئی وارث ساتھ نہیں آیا. یہ ہوتا ہے انجام. تم تو اپنی والدہ کے تابوت کو کندھا دینے نہیں آئے. بگوڑے, تم کیا کرو گے اس ملک کے عوام تمہیں ریجیکٹ کر چکی ہے. عوام تمہیں لعنت بھیج چکی ہے, اور وہ لعنت کا ثبوت دے گی جس دن اس ملک میں الیکشن ہو گیا, اور وہ ہوگا. الیکشن کمیشن آپ کا یہ رول ہے. آپ ہمارے ٹیکس کے پیسوں پہ, ہمارے ٹکڑوں پہ پلنے والے, اور ہمیں میوں مت کرو. 22 کروڑ عوام اپنا حق مانگ رہی ہے, وہ تمہیں دینا پڑے گا. اور حق مانگنے پہ تم برا مانتے ہو تو بھلے مانو, وی ڈیم کیئر. آج کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا ہر کارکن, وہ پاکستان کے جس حصے میں بھی رہتا ہے اور باہر بھی جہاں رہتا ہے, میں یہ آپ کو خان صاحب کی طرف سے پیغام دے رہی ہوں کہ ہماری کال کا انتظار کریں. کسی بھی قسم کی یہ حرکت کریں گے تو آپ نے ہر جگہ پہ امیڈیٹلی نکلنا ہے, اور ہم ان کو بتائیں گے کہ عوام کی طاقت کیا ہوتی ہے اور قانون کے تابع کیسے آیا جاتا ہے. بہت شکریہ. یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ نے کہا کہ اب ہم آئیں گے اور ہومیوپیتھک گورنمنٹ کے تھرو نہیں ہوگی. اس سے پہلا میرا یہ ہے کہ یہ ہومیوپیتھک پچھلی جو آپ کی گورنمنٹ کی کس بنیادوں پہ آپ نے اپنی حکومت کو ہومیوپیتھک کہا. دوسرا یہ کہ آپ سمجھتی ہیں کہ اگر دونوں اسمبلیاں تحلیل نہ ہوتی تو آپ کو یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. نہیں, وہ ہم نے ٹھیک کیا ہے.
आपको क्या लगता है कि हमें इन बुज़दिलों के ये कार्रवाइयां पता नहीं थी? लेकिन ये है कि क्या आपने मुल्क को बचाना है या मुश्किलों के रास्ते पे जाने से घबराना है? हमें ये अंदाजा था। ये जो बुज़दिल होता है ना, वो छुप के साजिशें करके ऐसी ही कार्रवाइयां करता है। अगर ये बहादुर हो तो मैदान में आके मुकाबला करें, क्योंकि मैदान, सियासी मैदान के अंदर, अवाम के अंदर खान साहब ने इनको चारों शाने चित करके रख दिया है। और आखिरी जो हमने इनको डोज दी है ना, ये उसका माशाल्लाह खित मिटाने के लिए ये छोटे मोटे तमाशे पटाखे लगा रहे हैं। वो बेशरम डिटाई के साथ इन्होंने जो जो कुछ किया आपको सब पता है। तो कोई बात नहीं, ये भी हिसाब हम चुकता करेंगे। हमारे पास अच्छे सरप्राइज है आपको देने के लिए। 25 मई वाले तैनात जो अफसरान थे अब दोबारा तैनात कर दिए गए, तो आपके पास क्या लाया मतलब आप दोबारा जांच करेंगे? क्योंकि वही अफसरान है जिन्होंने 25 मई के ऊपर आप लोगों से किया था, आप लोगों ने उनके साथ कुछ भी नहीं किया। आपने रिपोर्ट बनाई, मशीन दाखिला ने भी कहा, लेकिन हुआ कुछ नहीं। मैं ये बताना चाहती हूँ कि जब इंटरम सेटअप आता है, एक तो इंतकामी कार्रवाइयां तो मुबर्रा आइन है, मुमकिन ही नहीं है कि कोई करे। इंटरम सेटअप की क्या औकात और मजाल, वो मिजाज ही नहीं है। वो तो डे टू डे मैनेजमेंट के लिए आए हैं। फिर जो ऑफिसर्स कानून को हाथ में ले रहे, अच्छी बात है, करें, शाबाश, जितनी आप कर सकते हो ना कर लो। उसके बाद मेरा होम्योपैथिक से मुराद ये थी कि अब आइन और कानून के दायरे के मुताबिक हम कड़ा एहतसाब करेंगे, हम रिफॉर्म्स लाएंगे और शुरू होंगी पुलिस रिफॉर्म से, ब्यूरोक्रेसी के अंदर रिफॉर्म्स लाने से। और वो हम आईने पाकिस्तान से इन सारे ये जो शुतर बेमहार है ना, इनको निकेल डालेंगे इंशाल्लाह। मैडम ये बता दें, ये नहीं कहता कि आइन, आप ये कहता है कि कोई भी आईनी अदारा, उसका सरबराह या कोई भी ऐसा हुकूमती मशीनरी अगर उसके खिलाफ आप कोई भी अवामी सतह पर बयान देते हैं तो आइन और कानून के मुताबिक उसके खिलाफ कार्रवाई करने का इख्तियार है? नहीं, मुकदमा दर्ज मैं अर्ज करती हूँ, सुन लेना जी, मुझे ये बताएं अदलिया का काम क्या है? सवाल पूछते हो, इंसाफ फराहम करना। किसी को इंसाफ ना मिले तो वो क्या कहे कि भाग लगे रहन, ठीक है? उसके बाद पुलिस का काम क्या है? गोलियां लग जाए, FIR दर्ज करना है या नहीं? वो ना करे तो हम उसे क्या कहें? सर सलामत रहें। ये जमहूरियत है, इस मुल्क में कोई आइन है, बादशाहत नहीं है। बादशाहत में भी ये नहीं होता था, ये भी मैं अर्ज करूं। लिहाजा पहले आईनी इदारे अपना आईनी रोल अदा करें, फिर हम शिकायत शिकवा करें। तो इनको माइंड करना चाहिए। अपनी औकातें जो हैं आपको भी पता है, लिखे पड़े फैसले सुना देते हैं आके, ठीक है? ये वो खिलौने वाले, चाबी वाले गुड्डे हैं जिनकी डोरियां कहीं और से हिलती हैं। तो इंशाल्लाह इनको हम कानून के ताबे करेंगे, इनको होना पड़ेगा जी। APK की असम्बली आपने तहरील कर दी, पंजाब की असम्बली आपने तहरील कर दी, नेशनल असम्बली से उन्होंने आपके सारे तमाम इस्तीफे कबूल कर लिए। आप सड़कों के अलावा आपके पास कोई और हल है? हमारे पास जो हल है ना, उसी से तो ये घबरा रहे हैं। फवाद चौधरी साहब आज मज़े से हॉस्पिटल में टेस्ट करा रहे थे, विक्ट्री बना रहे थे। ये घबराहट का शिकार हैं। जो हमारा, देखो होता ये है कि विन विन पे कौन है और हार कौन चुका है, उनके एक्शन से अंदाजा होता है। हम तो अपने पॉलिटिकल मूव्स एक एक करके कर रहे हैं, जो हमने कहा था वही कर रहे हैं ना। घबराहट में तो हमने कुछ भी नहीं किया ना। घबराहट में कौन है, परेशानी में कौन है, बुज़दिली में कौन है? अगर हमें इनका डर होता तो हम ये असम्बलियां तहलील करते। आखिरी सवाल, बड़े फैसले आते हैं, निज़ाम में अंदर ठीक करना आपका काम था। आप 4 साल हुकूमत कर रहे थे, क्या वजह इसको ठीक नहीं कर पाए? आज आप हुकूमत के खिलाफ बात करें, इंशाल्लाह हम ठीक करेंगे। हम न्यूज़ गवाही देगा कि हमने सब कुछ ठीक। ब्राहे करम TV4U को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।